अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? कल परवेज़ मुशर्रफ का केस का फ़ैसला सामने आया। दोस्तों, ये पहला केस है जिसमें मुद्दई मुल्ज़म के साथ मिल के। वो कैसे? आप अक्सर सुनते होंगे कि जो भी इधर क्लाइंट जो है ना वो हारता है तो दूसरा कहता है जी मेरा वकील फ़लाने दे नाल मिल गया तो मेरा वकील फ़लाने दे नाल मिल गया। ये इल्ज़ाम अक्सर होते हैं ना, तो ये इल्ज़ाम ही होते हैं। आज देखें, इसमें बाकायदा आपको मैं बताऊं कि इस केस में, परवेज़ मुशर्रफ के केस में, जो हुकूमत थी वो मुद्दई थी, ठीक है। और कल परवेज़ मुशर्रफ साहब को कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक उनको सज़ा मिली। तो सबसे ज़्यादा परेशान जो है ना वो हुकूमत है। आज उन्होंने खसूसी इजलास बुला लिए हैं और कल फिरदौस आशिक अवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है मंसूर अली ख़ान साहब के साथ। फवाद चौधरी साहब का बयान आया है कि ये मुनासिब नहीं है, और सारे जनाब तहरीक इंसाफ को तो बिल्कुल सांप सूंघ गया है। दोस्तों, आज मैं एक अपनी पुरानी वीडियो का हवाला देता हूँ। तो एक पुराने वीडियो में मैंने कहा था कि जो तहरीक इंसाफ है ना, ये मुशर्रफ की बाक़ियात में से है। एक नारा लगता था कि मुशर्रफ की बाक़ियात हमेशा, और ये इमरान खान लोग भी लगाते थे। मज़े की बात है, जो बाक़ियात हैं ना वो भी लगाते थे। वो परवेज़ लाई वगैरह के बारे में लगाते थे, उनको डाकू भी कहते थे, आपको पता है। और ये इमरान खान लगाते थे कि मुशर्रफ की बाक़ियात नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। तो हकीकी तौर पे मैंने ये कहा था कि मुशर्रफ की बाक़ियात में अगर मुस्लिम लीग काफ है तो वहाँ मुस्लिम तहरीक इंसाफ भी है, और वो साबित हो गया है। भाई, फ़ैसला मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ आया है और 3 जजों ने फ़ैसला दिया है। परवेज़ मुशर्रफ साहब के पास अपील का हक़ महफूज है। तो हुकूमत के लाले पड़ गए हैं और वो परेशान हो रहे हैं। और आज सोशल मीडिया पे तो ये आ रहा है कि जी आप बताएं अपने अबू को बचाने के लिए कौन फ़िक्रमंद है। बात समझ आ गई ना आपको कि अबू को बचाने के लिए सारी तहरीक इंसाफ जो है वो परेशान हो गई है। आर्मी ने तो अपना बयान दिया है, उनका तो DGISPR ने बयान दिया है, तर्जमान ने बयान दिया है, बड़ा गुस्से और शदीद गुस्से वाला बयान उनका आया है। तो तहरीक इंसाफ का तो ये तो मुद्दई थी, ये चाहते तो मुकदमा वापस भी ले सकते थे। तो कल भी मैंने कहा है कि इस मुकदमे को किसी ने भी सीरियस नहीं लिया। परवेज़ मुशर्रफ ने सीरियस ना लिया, कोई अच्छा वकील नहीं किया, हुकूमत ने सीरियस नहीं लिया, इस केस को विड्रा नहीं किया, आर्मी ने इसको सीरियस नहीं लिया, मुशर्रफ को यहाँ बुलाया नहीं कि आओ मेरिट के ऊपर फैसले का सामना करो। तो जब किसी ने भी सीरियस नहीं लिया और 125 पेशियों के बाद 6 साल के बाद एक फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ आ गया है, तो अब उनके कहीं पाँव ज़मीन पे टिक नहीं रहे और वो कोई धमकियाँ दे रहा है सोशल मीडिया पे, और कोई कैसी बातें कर रहा है, अजीब व गरीब बातें कर रही हैं, तौहीन अदालत की सारी बातें हो रही हैं। और आसिफ सईद खोसा के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, आप देखें उसके फादर इन लॉ तक लोग पहुंच गए हैं कि जनाब नसीम शाह ने भुट्टो को फांसी दी थी, और उसके बेटे ने मुशर्रफ के पहले ही कह दिया था कि जनाब मुशर्रफ को सज़ा होने जा रही है। हालांकि ये फ़िक्र उन्होंने नहीं बोला था, उन्होंने कहा था कि ट्रायल चल रहा है बड़े ताकतवर लोगों का। तो बहरहाल इसमें देखने की बात यह है, एक तो ये है आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि इमरान खान परवेज़ मुशर्रफ की बाक़ियात है, तहरीक इंसाफ मुशर्रफ की बाक़ियात में से है। जो इतने परेशान हो रहे हैं, आप मुद्दई हैं, आप तो खुश होते। अब वो सोच रहे हैं जी कि हम इसकी रिव्यू कैसे करें, क्योंकि मुद्दई तो रिव्यू कर नहीं सकता, मुद्दई के तो हक़ में केस गया है, मुद्दई के तो हक़ में केस है, सज़ाए मौत हो गई है, तो मुद्दई कैसे रिव्यू करेगा।
اور عمران خان جو ہے وہ اس کو نیند نہیں آئی رات کو کہ میں نے اب پرویز مشرف کو کیسے بچانا ہے. تو اتنے زیادہ یو ٹرن اور اتنی زیادہ منافقت سے سارا کچھ یہ چل رہا ہے. تو دوستو یہ تو بڑا ہی خطرناک ہے. یقین کرو یہ تو سیکیورٹی رسک ہے پاکستان کے لیے. کل کو کوئی بھی یہ چیز جو ہے بہت بڑے المیے کا سبب بن سکتی ہے کہ کوئی دباؤ آئے, اس دباؤ کو قبول کر لیتا ہے عمران خان. تھوڑا سا محمد بن سلمان کا دباؤ آیا تو اس نے جناب ملیشیا جانے سے انکار کر دیا, جس کے پوسٹر وہاں پہ لگ چکے تھے. اب تھوڑا سا یہ دباؤ آیا, قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے دباؤ آیا, فروغ نصیب کو استعفیٰ دے کے ان کا وکیل بنوا دیا. تو یہ تو دباؤ برداشت کرنے والی چیز ہی نہیں ہے. نہ اس کا ویژن ہے, نہ اس کے ساتھ مخلص لوگ ہیں. ساری کی ساری مشرف کی ٹیم جو ہے ان کے ساتھ بیٹھی ہے. فردوس عاشق امان کون ہے, جہانگیر ترین کون ہے, فواد چودھری کون ہے, اس طرح نام لیتے جائیں ختم ہی نہیں ہوں گے. تو جناب عالی یہ اس حکومت کو سوگ نہیں منانا چاہیے. اس حکومت کے حق میں فیصلہ ہوا ہے. یہ اس کیس میں مدعی حکومت تھی, مدعی. اور جو سخت بیانات آ رہے ہیں اور توہین عدالت والے بیانات آ رہے ہیں, ان لوگوں کو بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کریں, اپیل کریں. اپیل میں ہو سکتا ہے وہ بری ہو جائیں, ٹھیک ہے. اور یہ ان کے اوپر کوئی فوج کے حوالے سے غداری کا الزام نہیں ہے, پاکستان کے حوالے سے غداری کا الزام نہیں ہے. جو لوگوں کو بار بار یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ کیسے غدار ہو سکتے ہیں, آرمی چیف ہیں. ہم بھی کہتے ہیں کہ آرمی چیف کے طور پہ وہ غدار نہیں ہیں. ان کو تو کل ہم نے کہا ہم ان کی جو 3 جنگیں لڑی ہیں ہم ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں, لیکن وہ غدار ہوئے ہیں. آئین توڑا ہے اس نے, یہ تو سب مانتے ہیں آئین توڑا ہے کہ نہیں توڑا, اسمبلیاں توڑی ہیں کہ نہیں توڑی, ایمرجنسی لگائی ہے کہ نہیں لگائی. اگر اس کا جواب ہاں میں ہے نا تو یہ اس کی سزا ہے. باقی چیزوں کو ہم نہیں چھیڑتے. باقی تو وہ گوریلا ماشاءاللہ SSG گروپ کے تھے اور وہ بہت بڑے ہمارے سپہ سالار تھے. ہم اس کو ہر طریقے سے وہ کرتے ہیں. آرمی چیف کا جہاں پہ آئے گا وہ ہیرو ہوگا. اسی طرح عمران خان جہاں کا کرکٹ کے حوالے سے آئے گا ہیرو ہوگا. تو باقی تو وہ زیرو ہی ہے نا آپ کے سامنے. تو اس لیے وہ والا غدار نہیں ہے. یہ آئین اس نے توڑا ہے, اس کو ماننا چاہیے, یہ حقیقت ہے. اور صبر و تحمل سے کام لیں. توہین عدالت ہو رہی ہے. یہ میں نے ویڈیو سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے, بہت لوگ گالیاں دے رہے ہیں آصف سعید کھوسہ صاحب کو اور عدالتوں کو, اور گالیاں بھی بڑے ان کی طرف سے دی جا رہی ہیں جن سے ہم توقع ہی نہیں کر رہے تھے, کہ جو ہر سولین کو غدار قرار دیا گیا تھا. تو جب نواز شریف کو کوئی غدار کہے تو ان کو بھی, ان کے چاہنے والوں کو بھی اتنا ہی دکھ ہوگا. جب زرداری کو کوئی غدار کہے گا تو اس کے چاہنے والوں کو بھی اتنا ہی دکھ ہوگا. اس لیے اس دکھ کو صبر و تحمل سے برداشت کریں اور اس کی اپیل کریں سپریم کورٹ میں. وہاں پہ یہ جلدی اس کی سماعت ہو جائے گی. اور ابھی تو پرویز مشرف کے پاکستان آنے کا کوئی چانس بھی نہیں ہے. تو اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اتنا شدید رد عمل آیا ہے, اگر اس سزا کے اوپر عمل ہو جائے تو پھر تو حکومت ہی ختم ہو جائے گی. پھر تو آپ کچھ بھی کہیں کہ کچھ ہو سکتا ہے. اگر پرویز مشرف کو باقاعدہ سزائے موت کا عمل ہو جاتا ہے تو پھر تو کل کے بیہیویئر سے لگ رہا ہے کہ پھر تو پاکستان میں کچھ بھی نہیں بچے گا. لہٰذا ہم آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تحمل کریں اور اس کی آگے اپیل کریں. نیچے سارے ملزموں کو سزائے موت ہوتی ہے. ہائی کورٹ آتے ہوئے آدھے بری ہو جاتے ہیں, سپریم کورٹ جاتے ہوئے اور زیادہ بری ہو جاتے ہیں. یہ بھی اس طرح کی چیز ہے, قانونی حکم اس کو دیکھنے ہیں. لہٰذا ہم لوگوں سے بھی یہی کہیں گے کہ وہ تحمل کا مظاہرہ کریں, اور مشرف کی باقیات جو ہیں ان کو بھی یہی کہیں گے. اور یہ ثابت ہو گیا کہ کون اپنے ابو کو بچا رہا ہے. فواد چودھری صاحب, یہ آپ کا ہی فکر ہے کہ دونوں اپنے ابو کو بچا رہے ہیں. اب تو پوری پارٹی اپنے ابو کو بچا رہی ہے.